السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز دوستوں، مسلمان بھائیوں، اللہ کا کرم ہے جس نے ہم سب کو مسلمان بنایا اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا امتی بنایا۔ میرے مسلمان بھائیوں، یہ دیکھ رہے یہ بچیاں ہیں اور یہ بچے ہیں جو الحمدللہ قرآن مجید کی تعلیم پڑھ رہے ہیں، اور یہ ہمارا مدرسہ ہے دیہات میں جو مٹی کا کچا مدرسہ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو کہ مٹی کا کچا فرش ہے اور یہاں پہ کوئی بھی سہولت نہیں ہے۔ یہ مدرسے کی جو دیواریں آپ دیکھ رہے ہو یہ بھی مٹی کی کچی ہے، اور آپ مدرسے کا دروازہ بھی دیکھ لو، یہ مدرسے کا حال ہے۔ مدرسے کی چھت بھی آپ دیکھ لو، یہ مدرسے کی چھت کی حالت ہے۔ تمام مسلمانوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ خدا را نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالی نے جتنا بھی آپ کو دیا ہے ہماری مدد کرے، اس مدرسے کی مدد کرے، انشاءاللہ ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔